حضرت عاشق سید شاہ غلام قاسم قادری المصوی رحمۃ اللہ علیہ کے 17ویں عرس مبارک کا انعقاد عمل میں آیا۔ یہ عرس تقاریب حضرت سید شاہ غلام علی قادری المصوی سجادہ نشین سرکار سیدنا قادری رحمۃ اللہ علیہ کی زیر نگرانی منعقد کی گئی۔ اس موقع پر حضرت سیدنا سید شاہ غلام محمد قادری المصوی پیر پاشا نے اپنے فرزند سید شاہ عبداللطیف قادری المصوی کو خلافت بھی دی۔ خلافت کی یہ تقریب بارگاہ حضرت سیدنا موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ حسین میں منعقد کی گئی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے حضرت سیدنا سید شاہ غلام محمد قادری المصوی اور سید شاہ عبداللطیف قادری المصوی نے عرس تقاریب اور خلافت سیریمنی کی تفصیلات سے واقف کروایا۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ آج میں اپنے صاحبزادے سید شاہ عبداللطیف قادری لطیف پاشا کو خلافت دیا ہوں اور اس مبارک محفل موقع پر آپ تمام کے دعاؤں کے لیے التماس کرتا ہوں۔ السلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ جو سلسلہ قادریہ ہے، جو سلسلہ مصفیہ ہے، جو سلسلہ مولیہ ہے، الحمدللہ وہ سلسلہ آج اللہ کے فضل کرم سے سرکار غوث پاک کے صدقہ طفیل، سرکار لطیف لاولی کے صدقہ طفیل، سرکار پیشہ محی الدین ثانی سرکار کے صدقہ طفیل، سرکار سیدنا موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے صدقہ طفیل، آج الحمدللہ سید غلام قاسم قادری الموسوی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقہ طفیل میرے بابا جان حضرت سیدنا سید غلام غلام محمد قادری الموسوی اللہ ابالی الجیلانی سے آج مجھے خلافت اور جانشینی کا شرف حاصل ہوا۔ میں شکر گزار ہوں تمام اہل سلسلہ کا جو اس بابرکت محفل میں شرکت کیے۔ یہ جو فیضان ہے، یہ فیضان صرف در کا نہیں، یہ گھر کا فیضان ہے۔ الحمدللہ یہ جو فیضان چل لیتے آ رہا ہے، یہ سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے چل لیتے آ رہا ہے۔ آپ سے جو فیضان چل لیتے آیا ہے وہ مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے بعد آپ کے دو شہزادے امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے 11 بار جانشین کے بعد سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سرکار لطیف لاوالی، سرکار لطیف لاوالی رحمۃ اللہ علیہ سے سرکار پیشہ محی الدین ثانی، آپ سے سرکار موسیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ، آپ سے غلام علی شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ سے سرکار حسینی پیر صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ سے سرکار وحید الاس عارف علیہ رحمہ، آپ سے حضرت قاسم پاشا علیہ رحمہ، آپ سے حضرت پیر مرشد سیدنا سید غلام قاسم پاشا علیہ رحمہ سے سید غلام محمد قادری الموسوی الجیلانی اللہ وبالی سے الحمدللہ آج مجھے عنایت ہوا ہے اس غلام غوث اعظم کو نصیب ہوا ہے۔ الحمدللہ میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ آج الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے چیز کے لیے چنا، اور میں عہد کرتا ہوں کہ میں یہ سلسلہ جاری اور ساری رکھوں گا۔ میرے تمام سلاسل، تمام سرکار موسیٰ قادری سرکار قبلہ کے سلاسل کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور تمام کو یہ خوشخبری سے نوازتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔